बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बॉयज़ एंड गर्ल्स। अल्लाह की करम नवाजी से आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत और लंबी ज़िंदगी इनायत फरमाए और इल्म नाफ़े हासिल करने की तौफीक दे, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें ईमान की दौलत से मालामाल किया और हमें कुरान जैसी अजीम किताब से नवाजा। कुरान पाक में इरशाद है, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, और हमने कुरान पाक को आसान बना दिया ताकि इसको याद करें और इसमें गौर व फिक्र करें। लिहाजा हमारा आज का मौजू कुरान पाक की एक सूरत है और ये सूरत आपकी 9th क्लास की किताब के निसाब में मौजूद है। आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि आपने क्लास 8 में 8 की किताब के मौज़ूआत के साथ साथ क्लास 9 की किताब से भी कुछ मौज़ूआत के बारे में पढ़ना है, ताकि आपको 8 क्लास में ही बोर्ड के पैटर्न के मुताबिक तरीक़े तदरीस और तरीक़े इम्तिहान के बारे में जानकारी और आगाही हासिल हो सके। तो अज़ीज़ तुलबा और तालिबात, हमारा आज का मौजू है सूरतुल अनफाल। आज के सबक में सूरत अनफाल के रुकू नंबर 1 की आयात 1 से 10 का लफ्ज़ी तर्जुमा व मुहावरा तर्जुमा, इनकी आयात का शान नज़ूल, इनकी तफसीरी वजाहत, 2 मुश्किल सवालात और वर्कशीट के बारे में जानेंगे। और प्यारे बच्चों, इस सबक के इख्तिताम पर आप आयात कुरानी के जरिए अहकामात खुदावंदी समझने के काबिल हो पाएंगे, सूरत अनफाल के तारुफ के बारे में आगाही हासिल कर पाएंगे, आयात का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा याद करने के काबिल हो पाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और आयात के मफाहिम को समझने के काबिल हो पाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज के सबक को शुरू करने से पहले हम मुख्तसरन कुरान करीम की तारुफ के बारे में जानेंगे। लफ्ज़ कुरान से मुराद है सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब, और बिला शक व शुबा ये रोए जमीन पर सबसे ज्यादा तिलावत की जाने वाली किताब है। इसके 30 पारे हैं। इसकी सूरतों की तादाद 114 है। कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत सूरतुल बकरा है और सबसे छोटी सूरत सूरतुल कौसर है। कुरान पाक की सूरतें मक्की और मदनी सूरतों पर मुश्तमिल हैं, यानी कुछ सूरतें मक्का मुकरमा में नाजिल हुई और कुछ मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। कुरान पाक का मौजू इंसान है। कुरान इंसान को एड्रेस करता है, इंसान को मुखातिब करता है। कुरान एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है, कंडक्ट ऑफ लाइफ है। ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और जिंदगी के हर पहलू में हमारी रहनुमाई करता है। डियर स्टूडेंट्स, अब आइए आज के सबक पर, सूरतुल अनफाल पर। लफ्ज़ अनफाल नफल की जमा है और नफल से मुराद है माले गनीमत, यानी इजाफी चीज, जिसे नमाज के अंदर होते हैं नफल। प्यारे बच्चों, जंग में एक मुजाहिद का असल मकसद, असल नस्बुल आइन फतह होती है, और जंग में इजाफी चीज फतह के बाद क्या है? माले गनीमत। और माले गनीमत है क्या? माले गनीमत से क्या मुराद है? वो माल जो कि कुफार से दौरान जंग या जंग के बाद मुसलमानों के हाथ लगता है, इसको माले गनीमत कहते हैं। इसके साथ साथ आपके लिए ये जानना भी जरूरी है कि माले गनीमत पहली उम्मतों पर हराम था और उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्लाह ताला ने ये हलाल कर दिया। सूरतुल अनफाल का तारुफ ये है कि ये मदनी सूरत है, यानी मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई है। ये सन 2 हिजरी में नाजिल हुई। इसके रुकुओं की तादाद 10 है और आयात की तादाद 75 है। ये कुरान पाक की 8वीं सूरत है और ये सूरत पारा नंबर 8, 9 और 10 में है। इस सूरत का नाम सूरत की पहली आयत से लिया गया है, उसके पहले हिस्से से लिया गया है, यसअलूनका अनिल अनफाल से। इस सूरत के मौज़ूआत ये हैं: ग़ज़वा बदर पर तफसीली तबसरा इसमें मौजूद है और माल गनीमत की तकसीम के बारे में अहकामात इसमें मौजूद हैं। इस सूरत की आयात के तर्जुमे और वजाहत से पहले ग़ज़वा बदर के पस मंज़र के बारे में जानना बेहद ज़रूरी है बॉयज़ एंड गर्ल्स आपके लिए, क्योंकि ये सूरत ग़ज़वा बदर के फ़ौरन बाद नाज़िल हुई और इस सूरत का बेशतर हिस्सा ग़ज़वा बदर से मुताल्लिक है। अज़ीज़ तुलबा, क्या आप ग़ज़वा और सिरिया के बारे में जानते हैं? ग़ज़वा और सिरिया किसे कहते हैं? ग़ज़वा वो फौजी मुहिम जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत फरमाई, इसको ग़ज़वा कहते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तकरीबन 29 ग़ज़वात हैं। और सिरिया किसे कहते हैं? कि वो फौजी मुहिम या फौजी दस्ता जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत ना फरमाई, बल्कि किसी सहाबी को सिपा सलार बनाकर भेजा। अब जानते हैं ग़ज़वा बदर के असबाब को।
ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے بعد اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانثار صحابہ کرام نے کفار مکہ کے ظلم و ستم کو نہایت صبر و سکون سے برداشت کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے یثرب یعنی مدینہ کی بستی میں رہنے والوں کے دل اسلام کی طرف مائل کر دیے۔ نبوت کے 12ویں سال حج کے دنوں میں وہاں کے کچھ افراد مکہ آئے اور اسلام قبول کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ وہ ہجرت کر کے مدینہ آ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچتے ہی پہلے 6 مہینوں میں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر کی، انصار و مہاجرین کے درمیان رشتہ مواخات قائم کیا اور یہودی قبائل اور مدینہ کے گرد و نواح میں موجود قبائل کے درمیان میثاق مدینہ جیسے عظیم امور سر انجام دیے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے چھاپا مار دستے مدینہ سے باہر بھیجنا شروع کر دیے، مسلمانوں کی حفاظت کے لیے، اہل مدینہ کی حفاظت کے لیے۔ اہل مکہ ان حالات سے بے خبر نہ تھا۔ اسلام کی روز بروز ترقی اور آس پاس بسنے والے قبائل سے مسلمانوں کے دوستانہ معاہدے ان کے لیے بے چینی کا سبب بنے، اور مدینہ میں موجود منافق اور کفار مکہ ہر وقت اس طاق میں رہتے کہ وہ مسلمانوں کو نقصان پہنچائیں۔ وہ مسلمانوں کو اپنی قوت سے مرعوب کرنے کے لیے کبھی جتھے بھیجتے جو مدینہ کی چراگاہوں سے مسلمانوں کے مویشی ہانک کر لے جاتے، اور اگر اکا دکا کوئی مسلمان ہاتھ آتا تو اس پر حملہ کرنے سے بھی باز نہ آتے۔ ان حالات میں کیا مسلمان ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے رہتے؟ اس لیے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ضروری اقدامات کیے۔ کفار مکہ کو ان کی سازشوں سے روکنے کا آسان ترین طریقہ یہ تھا کہ ان کی تجارتی شاہراہ پر اپنی گرفت مضبوط کر لی جائے، جو بحر احمر کے کنارے کنارے یمن سے شام کی طرف جاتی تھی، اور اس پر سامان سے لدے ہوئے 2,000 اونٹوں کے قافلے بیک وقت چلتے تھے، کیونکہ عرب کی معیشت کا انحصار تجارت پر تھا۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ کو مرعوب کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے دستے بھیجنا شروع کیے۔ انہیں دنوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھاپا مار دستہ بھیجا حالات کی جانکاری کے لیے۔ اس نے مشرک کو قتل کر دیا نخلا کے مقام پر اور ایک کو قیدی بنا لیا اور تجارتی سامان لے کر واپس آئے۔ ہجرت کا دوسرا سال تھا اور شعبان کا مہینہ تھا جب ابو سفیان کی قیادت میں اہل مکہ کا ایک تجارتی قافلہ 50,000 پاؤنڈ کی مالیت کا سامان لے کر شام سے مکہ کی طرف واپس لوٹ رہا تھا۔ اس کے ساتھ محافظ دستے کی تعداد بہت ہی کم تھی۔ اس خوف سے کہ مسلمان اس قافلے کی اطلاع پا کر اس پر حملہ نہ کر دیں، ابو سفیان نے 2 حکمت عملیاں اپنائیں۔ پہلی حکمت عملی اس نے یہ اپنائی کہ ایک سوار زمزم نام ہے اس سوار کا کو مکہ کی طرف بھیجا کہ وہ اہل مکہ کو اطلاع دے کہ وہ اس قافلے کو مسلمانوں کے حملے سے بچائیں۔ جب وہ سوار زمزم مکہ پہنچا تو اس نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا، اے گروہ قریش، تمہارا مال و اسباب، تمہارا ساز و سامان، تمہارے اموال جو ابو سفیان کے قافلے میں تھے، ان پر محمد اور ان کے ساتھیوں نے حملہ کر دیا ہے، فریاد کو پہنچو، فریاد کو پہنچو، مدد کو پہنچو، مدد کو پہنچو۔ یہ سنتے ہی ابو جہل نے لوگوں کو جنگ پر ابھارنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر میں 1,000 کا لشکر جرار تیار ہو گیا، جس میں 600 زرہ پوش تھے اور 100 سواروں کا دستہ تھا، اور یہ لشکر مسلمانوں سے لڑنے کے لیے مکہ سے نکلا اور بدر کے مقام پر خیمہ زن ہو گیا۔ راستے میں اس کو اطلاع ملی کہ تجارتی دستہ مسلمانوں کے حملے سے بچ کر نکل گیا ہے، اب آپ واپس لے آئیے۔ لیکن اسلام دشمنی کی وجہ سے ابو جہل نے کہا کہ ہم اب مسلمانوں کو ختم کر کے ہی دم لیں گے، پورا عرب دیکھے گا ہماری پاور کو، ہمارے کنٹرول کو، ہماری قوت کو۔ ابو سفیان نے دوسری حکمت عملی یہ اپنائی کہ وہ بدر کے بجائے ساحل سمندر کی طرف سے نکل پڑا اور مسلمانوں کے حملے سے بچ نکلا۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 313 مسلمانوں کے ساتھ مدینہ سے ابو سفیان کے تجارتی قافلے پر حملہ کرنے کے لیے نکلے، جس میں 83 مہاجر اور باقی انصار تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وادی زعفران میں پہنچے تو اطلاع ملی کہ ابو جہل ایک لشکر جرار، ایک عظیم لشکر کو لے کر مکہ سے مدینہ کی طرف بڑھا چلا آ رہا ہے۔ اب مسلمانوں کے مد مقابل تجارتی قافلہ نہ تھا، بلکہ جنگجو اور تجربہ کار بہادروں کا ایک لشکر عظیم تھا، جو کہ ساز و سامان اور اسلحے سے لیس تھا،
اور اللہ تعالیٰ کی وحی بھی آئی کہ اب آپ نے کفار سے جنگ لڑنی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ اگر آج کمزوری دکھائی تو نہ صرف کفار مکہ کے حوصلے بڑھ جائیں گے بلکہ خود مدینہ میں مسلمانوں کے لیے زندہ رہنا مشکل ہو جائے گا۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے مہاجرین اور انصار سے مشاورت کی، مشورہ کیا کہ جنگ لڑنی چاہیے یا نہیں۔ اس موقع پر حضرت مقداد بن عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جیسا اللہ کا حکم ہے تشریف لے چلیے، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں۔ بخدا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ بات نہیں کریں گے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی کہ تم اور تمہارا خدا جا کے لڑو، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد انصار کی طرف سے سعد بن معاذ تعالیٰ عنہ اٹھے اور بولے، یا رسول اللہ، اگر آپ ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں تو سب آپ کے ساتھ اس میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہیں، کوئی ایک بھی پیچھے نہ رہے گا۔ اللہ کی برکت سے چلیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لہٰذا 313 نہتے سرفروشوں کا یہ گروہ بدر کے مقام پر خیمہ زن ہوا۔ اگلے دن صبح ہوئی، جنگ کا دن تھا، 17 رمضان المبارک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی صفوں کو درست کیا۔ سامنے کفار کی 3 گنا بڑی قوت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی بے بسی کو ملاحظہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے عریش میں واپس تشریف لے گئے اور بارگاہ خداوندی میں عجز و نیاز سے فریاد کی، جو کہ قبول ہوئی۔ یہ رمضان کی 17 تاریخ تھی اور جمعے کا دن تھا جب زمین و آسمان نے ایک انوکھی جنگ کا مشاہدہ کیا، جس میں باطل کفر اپنی قوت کے ساتھ حق کو کچلنے کے لیے نکلا تھا، اور حق نے اپنی بے سر و سامانی کے باوجود باطل کو پاش کر کے رکھ دیا۔ تو عزیز طلباء، یہ ہے اس جنگ بدر کا سیاسی اور تاریخی پس منظر، جس کے بارے میں ہم اس صورت میں گفتگو فرمائیں گے، یا اس صورت میں اس غزوہ کے بارے میں اس صورت میں گفتگو فرمائی گئی ہے۔ نیز مسلمانوں کی ان کی کوتاہیوں کے بارے میں بھی اس صورت میں آگاہ کیا گیا ہے تاکہ وہ پہلی فرصت میں اپنی اصلاح کی طرف متوجہ ہوں۔ پیارے بچوں، یہ وہ شاہراہ ہے جس کو کفار مکہ اور دوسرے قبائل شام جانے کے لیے اپنی تجارت کے لیے استعمال کرتے تھے، جو کہ مدینہ منورہ کے قریب سے گزرتی تھی۔ ریڈ اور ایرو کے نشان پر آپ دیکھیے، آپ کو نظر آئے گی اشارہ۔ اب آئیے جنگ بدر کے نقشے پر، غزوہ بدر کے نقشے پر۔ یہ نقشہ ہے آپ کے سامنے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان آرمی کدھر تھی، مسلمانوں کی فوج کدھر تھی، کہاں خیمہ زن تھی، اور کفار کہاں خیمہ زن تھے۔ اور یہ ہے غزوہ بدر کا مختصر خاکہ۔ غزوہ بدر 18 رمضان 2 ہجری کو بدر کے مقام پر ہوئی۔ یہ مسلمانوں اور کفار مکہ کے درمیان ہوئی۔ مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے اور کفار کی قیادت ابو جہل کا رہا تھا۔ مسلمانوں کی تعداد 313 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور ان کے 14 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو شہادت ملی، اور مسلمانوں کو بہت سا مال غنیمت ملا، اور کفار کے 70 سردار مارے گئے اور 70 قیدی ہوئے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ شکست کفار پر اللہ کے عذاب کی پہلی قسط تھی۔ اس کے بعد بھی کفار پر اللہ کے عذاب آئے اور ان کو اللہ نے مکہ دارالحرم سے نکال کر بدر کے مقام پر عبرتناک شکست دی، اور اس عذاب کی آخری قسط فتح مکہ کا موقع ہے، فتح مکہ کا واقعہ ہے۔ اب آئیے پیارے بچوں، سورۃ الانفال کے رکوع نمبر 1 کی آیات 1 تا 10 کے لفظ و با محاورہ ترجمے پر جانے سے پہلے ہم اس کے موضوعات کا مطالعہ کریں گے۔ ان کے موضوعات یہ ہیں: آیت نمبر 1 میں مال غنیمت کی تقسیم کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ آیات 2، 3 اور 4 میں مومنین کی صفات کا ذکر کیا گیا ہے۔ آیات 5 سے لے کے 10 میں غزوہ بدر کا پس منظر، کفار کے 2 گروہوں کا تذکرہ، اور غزوہ بدر کے موقع پر اللہ تعالیٰ کے خصوصی انعام کا ذکر کیا گیا ہے۔ عزیز طلباء اور طالبات، اب نہایت دھیان سے آیات کا لفظی اور با محاورہ ترجمہ سنیے اور اس کو نہایت توجہ سے یاد کیجیے، کیونکہ اس سے متعلق آپ کے ایگزامز کے اندر، آپ کے پیپر کے اندر ایک مکمل سوال آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسألونک، وہ سوال کرتے ہیں تجھ سے، وہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھتے ہیں ان کے بارے میں، الانفال مال غنیمت
कुल कह दीजिए अल अनफाल माल गनीमत लिल्लाही अल्लाह के लिए है व रसूल और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। फत्तकुल्लाह फा पस इत्तकुल्लाह तुम अल्लाह से डरो। वास्लिहु ज़ात बैनिकुम वा और अस्लिहु सुलह रखो ज़ाता अपने बैनकुम दरमियान तुम। वातिउल्लाह और अतात करो अल्लाह ताला की व रसूल और उसके रसूल की इन कुंतुम मोमिनीन अगर तुम मोमिन हो। अब आइए आयत नंबर 1 का बामुहावरा तर्जुमे पे और उसकी तफसीली वजाहत पर। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिद लोग तुमसे गनीमत के माल के बारे में दरियाफ्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो, अल्लाह और उसके रसूल की अतात करो। डियर स्टूडेंट्स, अब आइए इस आयत की वजह नज़ूल, क्यों ये नाज़िल हुई और इसकी तफसीली वजाहत पर। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि ग़ज़वा बदर इस्लाम और कुफर की पहली जंग थी। ग़ज़वा बदर में फतह के बाद मुसलमानों के हाथ बहुत सा माल गनीमत लगा। इस्लाम से पहले अहले अरब में इससे मुतल्लिक कोई दस्तूर या कानून मौजूद न था माल गनीमत के बारे में। अहले अरब में माल गनीमत की शक्ल में जिसके हाथ जो आता वो उस पर कब्जा कर लेता और दूसरे मुंह तकते रह जाते, क्योंकि वो सिर्फ लूट मार जानते थे, यानी अहले अरब सिर्फ लूट मार जानते थे। ग़ज़वा बदर में फतह के बाद कुछ मुसलमानों ने कुफ्फार का दूर तक ताक़ुब किया, यानी जंग के फौरन बाद दूर तक ताक़ुब किया कि वो पीछे से मुड़कर दोबारा मुसलमानों पर हमला ना कर दें, और बाद मुसलमानों ने आगे बढ़कर माल गनीमत पर कब्जा कर लिया। अब सवाल ये पैदा होता था कि इसको तकसीम कैसे किया जाए। इस मसले पर मुसलमानों का आपस में झगड़ा हो गया। कुरान करीम ने कुलिल अनफालु लिल्लाहि व रसूल कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का है कहकर इस झगड़े की जड़ ही काट दी है, और फरमाया कि ये फतह यानी ग़ज़वा बदर में जो फतह है आपकी अपनी मेहनत के मरहूने मिन्नत नहीं, बल्कि ये अल्लाह के फजल और उसकी अता की वजह से है। और एक मुसलमान दौलत के लालच में नहीं लड़ता। आपके अंदर ये अखलाकी खूबियां पैदा होनी चाहिए कि हर हाल में अल्लाह से डरें। दुनियावी अगराज और लालच आपके दरमियान इत्तेहाद और इत्तेफाक खत्म करने का सबब ना बने। अगर आप मोमिन हैं तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जिंदगी में उनकी अतात को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। अब आइए आयत नंबर 2 पर, इसके लफ्ज़ी तर्जुमे पर। इन्नमा बेशक अलमुमिनूना मोमिन अल्लज़ीना वो हैं इज़ा जब ज़ुकिरल्लाहु अल्लाह का जिक्र किया जाता है वाजिलत डर जाते हैं कुलूबुहुम हम उनके कुलूब दिल वाइज़ा और जब तुलियत तलावत की जाती हैं अलैहिम उन पर आयातुहु उसकी आयतें ज़ादतहुम हम उनके ज़ादतहुम ज़्यादा हो जाते हैं ईमानन ईमान वाला रब्बिहिम वाला और पर रब्बिहिम वो अपने रब पर यतवक्कलूना भरोसा करते हैं। आयत नंबर 2 का बा मुहावरा तर्जमा। मोमिन तो वो हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है, वो अपने परवरदिगार पर भरोसा करते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, एक हकीकी मोमिन वो है जिसमें 10 सिफात पाई जाएं कि अल्लाह का जिक्र उनके दिल में खशियत इलाही पैदा कर दे, अल्लाह का खौफ पैदा कर दे, कुरान की तिलावत उनके ईमान को मजीद पुख्तगी अता कर दे, मजीद ज्यादा कर दे, मजीद इजाफा कर दे, और वो इखलास और तवक्कुल की सिफात से मुत्तसिफ हों, यानी अल्लाह ताला पर हर हाल पर भरोसा करें, यकीन रखें। अब आइए आयत नंबर 3 पर। अल्लज़ीना वो लोग जो युकीमूना कायम करते हैं अस्सलात नमाज व मिम्मा और जो रज़क़नाहुम हमने उनको रिस्क दिया युनफिकूना वो खर्च करते हैं। आयत नंबर 3 का बा मुहावरा तर्जुमा। और वो नमाज पढ़ते हैं और जो माल हमने उनको दिया उसमें से नेक कामों में खर्च करते हैं। इस आयत के अंदर आपको 5 वक्त की नमाज की अदायगी का हुक्म दिया गया है, यानी सच्चे मोमिन 5 वक्त की नमाज बाकायदगी से अदा करते हैं, और अल्लाह की राह में ज़कात देना एक सच्चे मोमिन की सिफाते आलिया हैं। तो प्यारे बच्चों, इस सबक में आपका सवाल नंबर 1 है, पहला सवाल है जिसका जवाब है आयात 2 और 3 कि मोमिनों की सिफात क्या हैं। तो मोमिनों की 5 सिफातें जो कि आयत 2 और 3 में मौजूद हैं। अब आप आ जाइए आयत नंबर 4 पर।
उलाइका यही हम वो अलमुमिनून मोमिन हक्कन सच्चे, लहुम उनके लिए दरजातुन दर्जे हैं, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास, इंदा पास रब्बिहिम हम उनके रब्बी रब के पास, व मगफिरतुन और बख्शिश है, व रिज़्कुन करीम और बाइज्जत रोजी है, रिज़्क है, करीम रिज़्क है। तो प्यारे बच्चों, आयत 2 और 3 में मोमिनीन की जो सिफात बयान की गई हैं, इन सच्चे मोमिनीन की दुनिया में भी कद्र मंजिलत बुलंद कर दी जाती है और जन्नत में भी उनके लिए बुलंद मुकामात हैं। अल्लाह ताला ने इस आयत के अंदर उनके लिए उनका बेहतरीन अजर, बख्शिश और इज्जत की रोजी के बारे में बताया है। अब आ जाइए आयत नंबर 4 के बामुहावरा तर्जुमे पर। यही सच्चे मोमिन हैं और उनके लिए परवरदिगार के यहाँ बड़े बड़े दर्जे, बख्शिश और इज्जत की रोजी है। आयत नंबर 5 के बारे में जानिए। इसका लफ्ज़ी तर्जमा, कमा जिस तरह के अखराजा का तुझको निकाला, खरूज से लफ्ज़ से अखराजा का तुझको निकाला, रब्बु का तेरे रब ने, मिन से बैती का तेरे घर से, बिलहक हक के साथ, तदबीर के साथ, व इन्ना और बेशक, फरीकन एक गिरोह, मिनल मोमिनीना मोमिनों का लकारिहून ना पसंद कर रहा था, ना खुश था। आयत नंबर 5 का बामुहावरा तर्जुमा ये है, उन लोगों को अपने घरों से इस तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हारे परवरदिगार ने तुमको तदबीर के साथ अपने घर से निकाला, और उस वक़्त मोमिनों की एक जमात नाखुश थी। ये स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि ग़ज़वा बदर एक हादसाती जंग थी और अल्लाह ताला ने बड़ी तदबीर और हिकमत के साथ मुसलमानों को मदीना से निकाला। जब मुसलमानों को पता चला कि अबू सुफियान का तजारती काफिला वापस मक्का की तरफ जा रहा है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में मुसलमानों से मुशावरत की कि अबू सुफियान के तजारती काफिले पर कब्जा किया जाए, और मुसलमानों का एक गिरोह इसको नापसंद कर रहा था। हम कह सकते हैं कि इसमें मुनाफिक भी हो सकते हैं जो कि नापसंद कर रहे थे कि अबू सुफियान के तजारती काफिले पर कब्जा किया जाए, मदीना से निकला जाए, और सादा लोग नेक दिल मुसलमान भी हो सकते थे जो कि हालातों वाक़यात के तनाज़ुर में, हालातों वाक़यात के मुताबिक 313 नहत्ते मुसलमानों की ताकत को कम समझते थे। अब आइए आयत नंबर 6 पर। युजादिलूना वो झगड़ने लगे तुझसे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, फिल हक के बारे में, हक में, बादा इसके बाद, मा तबय्यना जो कि जाहिर हो गया, कान्नमा गोया के, युसाकुना वो धकेले जाते हैं, वो हाके जाते हैं, इलल मौती मौत की तरफ, वहुम यंजुरून और वो उसको देख रहे हैं। आयत नंबर 6 का बामुहावरा तर्जमा, वो लोग हक बात में इसके जाहिर हुए पीछे तुमसे झगड़ने लगे, गोया मौत की तरफ धकेले जाते हैं और उसे देख रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, इस आयत की तफसीरी वजाहत ये है, इस आयत की का पस मंजर ये है कि सूरत के तारुफ में हम जान चुके हैं कि मदीना से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आफरी की गर्ज अहले मक्का का तजारती सामान था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले तो अबू जहल के लश्कर कुफ़ार की इत्तला मिली तो सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। मुसलमान ना जंग की नीयत से मदीना से रवाना हुए थे और ना जंगी साजो सामान से लैस थे, लिहाजा इतने बड़े मुसल्लह और मुनज़्ज़म लश्कर से टकराना बाज लोगों को मुनासिब नहीं लग रहा था। वो ये समझ रहे थे कि वो जानबूझकर अपने आप को मौत के मुंह में फेंक रहे हैं। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादी ज़फ़रान में सहाबा कराम से मशवरा किया तो वो कुफ़ार से टकराने के लिए तैयार थे और उनको मौत का भी कोई अंदेशा ना था, कोई खौफ ना था। आयत नंबर 7, वाइज और जब यरीदुकुमुल्लाहु अल्लाह तुमसे वादा करता था, इहदा एक, अत्ताइफतैनी दो ग्रोहों में से, अन्नहा लकुम अन्नहा बेशक वो, लकुम तुम्हारा होगा, वतवद्दूना और तुम चाहते थे, अन्ना के गैरा बगैर, जात शौकती असलहे के बगैर, तकूनु हो जाए, लकुम तुम्हारा, वयरीदुल्लाहु और अल्लाह चाहता था, अयुहिक्कल हक़्क़ा के हक को हक कर दे, बिकलिमाती ही अपने फरमान से, के हक को कायम कर दे अपने फरमान से, वयक़ता और काट दे, दाबिर जड़ अल काफिरीन और काफिरों की जड़ काट दे। आयत नंबर 7 का बामुहावरा तर्जुमा, और उस वक्त को याद करो
جب اللہ تم سے وعدہ کرتا تھا کہ ابو سفیان اور ابو جہل کے دو گروہوں میں سے ایک گروہ تمہارا ہو جائے گا اور تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ بے شان و شوکت یعنی بے اختیار ہے وہ تمہارے ہاتھ آ جائے، اور اللہ چاہتا تھا کہ اپنے فرمان سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے وعدہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے وعدہ کر رہے ہیں کہ دو گروہ یعنی ابو سفیان کا تجارتی قافلہ جو 50,000 پاؤنڈ کا سامان لے کر شام سے مکہ کی طرف آ رہا تھا، اور دوسرا گروہ وہ مسلح و منظم جنگی لشکر تھا جو ابو جہل کی قیادت میں مسلمانوں سے لڑنے آ رہا تھا، ان میں سے ایک پر تمہیں غلبہ دے دے گا۔ بعض صحابہ کرام کی یہ آرزو تھی کہ تجارتی قافلہ ہاتھ لگے، لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ مرضی تھی کہ اسلام کی سربلندی اور مسلمانوں کی فتح مندی کے جو وعدے اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں ان کو پورا کیا جائے اور کفار کا غرور ختم کر دیا جائے اور حق کا بول بالا ہو اور کفار کو جڑ سے کاٹ دیا جائے۔ اور اس آیت سے آپ اس سبق کے مشقی سوال نمبر 2 کو حاصل کریں گے۔ سوال نمبر 2، دو گروہوں سے کیا مراد ہے؟ اور اس سے مراد ہے کفار کے دو گروہ، ابو سفیان کا تجارتی قافلہ اور ابو جہل کا لشکر۔ آیت نمبر 8 کا لفظی ترجمہ، لیحق الحق کا، تاکہ حق کو حق کر دے، ویبطل الباطل، اور باطل کو باطل کر دے، ولو، اور اگرچہ کہ کریہ ناپسند کریں، المجرمون، مجرم، مشرک، کافر۔ آیت نمبر 8 کا بامحاورہ ترجمہ، تاکہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کر دے، گویا کہ مشرک ناخوش ہی کیوں نہ ہوں۔ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمان 313 مسلمانوں کو 313 نہتے مسلمانوں کو کفار کے ایک عظیم لشکر سے کیوں لڑوانا چاہتا تھا، ایک عظیم لشکر سے کیوں مقابلہ کروانا چاہتا تھا، تاکہ اللہ تعالیٰ کفار کو یہ باور کرا دے، یہ باور کروانا چاہتا تھا اللہ تعالیٰ کفار کو کہ کون سچ کے ساتھ ہے اور کون جھوٹ کے ساتھ، کون حق پر ہے اور کون جھوٹ پر ہے، یعنی حق کا حق کرنا اللہ پاک ثابت کر دینا چاہتے تھے اور جھوٹ کا جھوٹ ہونا ثابت کر دینا چاہتے تھے اللہ پاک غزوہ بدر کے ذریعے۔ اسی لیے اس دن کو کہا گیا ہے یوم الفرقان، یعنی وہ دن جس دن حق اور باطل کے درمیان فیصلہ ہوا۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، غزوہ بدر کو یوم الفرقان کہا جاتا ہے۔ اب آئیے آیت نمبر 9 کے لفظی ترجمے پر۔ اس جب تستغیثون، تم فریاد کرتے تھے، ربکم، اپنے رب سے، فاستجابا، تو اس نے قبول کر لی، لکم، تمہاری دعا یا تم سے قبول کر لیا، انی، بے شک میں، ممدکم، تمہاری مدد کے لیے بھیجوں گا، بِأَلْفٍ، 1000، من الملائکۃ، فرشتے، مردفین، جو ایک دوسرے کے پیچھے آ رہے ہوں گے، یکے بعد دیگرے آ رہے ہوں گے، قطار اندر قطار آ رہے ہوں گے۔ آیت نمبر 9 کا بامحاورہ ترجمہ، جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے تمہاری مدد کریں گے۔ تو پیارے بچوں، اس آیت کی وجہ نزول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے دن یعنی 17 رمضان کو اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کی، اور وہ دعا یہ تھی، اس سے یہ دعا کی، اے اللہ، کفار کا یہ لشکر غرور و نخوت کے سب سامان سے لیس ہو کر آیا ہے، اے اللہ اب آج ہے تیری مدد، وہ مدد جس کا تو نے وعدہ کیا تھا، اور اے اللہ اگر ان مٹھی بھر مسلمانوں کو تو نے ہلاک کر دیا تو پھر تیری بھی عبادت نہیں کی جائے گی۔ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور 1000 فرشتوں کو یکے بعد دیگرے قطار اندر قطار مسلمانوں کی مدد کے لیے بھیجا۔ آیت نمبر 10 کا لفظی ترجمہ، وما، اور نہیں، جعلہ اللہ، اس کو بنایا اللہ نے، الا بشرا، محض خوشخبری، ولتطمئن، تاکہ اطمینان حاصل کریں، بھی، اس کے ساتھ، قلوبکم، تمہارے دل، ومن نصر، اور نہیں ہے مدد، الا سوائے، من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے پاس، ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ تعالیٰ عزیز، غالب، حکیم، حکمت والا ہے۔ آیت نمبر 10، اور اس مدد کو اللہ تعالیٰ نے محض صرف بشارت بنایا تھا، خوشخبری بنایا تھا کہ تمہارے دل اس سے اطمینان حاصل کریں، اور مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہے، بے شک خدا غالب، حکمت والا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، 1000 فرشتوں کی مدد سے مسلمانوں کے خوفزدہ دلوں کو اطمینان حاصل ہوا اور تسکین نصیب ہوئی،
اور وہ ان کی فتح کی نوید سنانے کے لیے نازل ہوئے، یعنی وہ فرشتے 1000 فرشتے مسلمانوں کی فتح کی نوید سنانے کے لیے نازل ہوئے، ورنہ مدد اور کامیابی دینے والی ذات تو صرف اللہ تعالیٰ کی ہے جو کہ غالب حکمت والا ہے۔ وہ کن کہتا ہے اور فیکون ہو جاتا ہے، ہر کام ہو جاتا ہے۔ یہاں تک اللہ کی مدد سے ہم نے آیات 1 تا 10 کا ترجمہ سیکھا اور ان کے مفاہیم کو جانا۔ اب آئیے، یہ مشقی سوالات ہیں، یہ 2 مشقی سوالات ہیں جو کہ اس لیسن میں آپ نے کرنے ہیں، اور ان کے بارے میں اوپر آپ کو بتایا جا چکا ہے۔ ایک سوال ہے، اس سبق میں مومنوں کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں؟ یہ 5 صفات ہیں آیات 2 اور 3 میں۔ اور دوسرا سوال، 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ یہاں 2 گروہوں سے مراد کفار کے 2 گروہ ہیں، ابو سفیان کا تجارتی قافلہ اور ابو جہل کا لشکر۔ پیارے بچوں، اس لیسن سے متعلق الفاظ معنی پر مشتمل یہ ورک شیٹ ہے جس میں آپ نے الفاظ کے معنی ویڈیو لیکچر کی مدد سے تحریر کرنے ہیں، یا اپنی کتاب کی مدد سے ان کا ترجمہ، ان کے معنی تحریر کرنے ہیں۔ سبق کے آخر میں پھر ہم ایک دفعہ اس سبق کے موضوعات کو ریویو کر لیتے ہیں۔ آج ہم نے مال غنیمت کی تقسیم کے احکام، مومنین کی صفات، غزوہ بدر کے اسباب، نتائج اور غزوہ بدر کے موقع پر اللہ کے خصوصی انعامات کے بارے میں جانا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، آپ ان 10 آیات کے ترجمے اور 2 مشقی سوالات کو بہت دھیان اور توجہ سے یاد کریں۔ آج کا ہمارا سبق یہاں ختم ہوا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ۔ اللہ حافظ۔